اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد Okay.
محمد نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے آپ راضی رہے اور کیا چاہیے آپ راضی رہے اور کیا چاہیے عشق میں آپ کے ہم تڑپتے تو ہیں عشق میں آپ کے ہم تڑپتے تو ہیں ہر تڑپ میں بھی لا لیا جا چاہیے ہر تڑپ میں بھی لا لیا جا چاہیے دور آج کی کیا حیثیت ہے دور آج کی کیا حیثیت ہے اپنے سینے میں ہے گھر کا دم چاہیے اپنے سینے میں ہے گھر کا دم چاہیے جب جس سونا جب بھگوا انوار جب خوش جس ہوتا جب بھروبا انوار کا لالا انوار کا لالا ہوگا ہر کوئی ستارہ بھی دیکھے ہر کوئی ستارہ بھی دیکھے کی دارا کیا ہوگا اللہ سم سے عمر صدیق پیدا ہو